مخلوق کے پرورش کے لیے، مخلوق کے حفاظت کے لیے اور مخلوق اور خالق کا رشتہ مضبوط کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے پیغمبروں کا سلسلہ شروع کیا جو حضرت آدم علیہ السلام سے شروع ہوا، اور آخر میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو خاتم النبیین فرمایا، ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین وکان اللہ بکل شیء مخبیرا. عزیز دوستو، اللہ تعالیٰ نے جب کل فرمایا تو اللہ تعالیٰ کے ذہن میں جو کائنات کا نقشہ تھا، اللہ تعالیٰ کے ذہن میں جو مخلوقات تھیں، اللہ کے ذہن میں مخلوقات کے لیے جس رزق کی ضرورت تھی، اللہ تعالیٰ نے ایک ایسی مخلوق تخلیق کی جس کی ہدایت کے لیے اپنے نمائندے، اپنے رسول، اپنے قاصد تسلسل کے ساتھ دنیا میں بھیجے جاتے رہے. ہر پیغمبر نے یہ ضرور ارشاد فرمایا ہے کہ ہمارے بعد ایک اور نبی آئے گا اور وہ آخری نبی ہوگا. مَا كَانَ مُحَمَّدٌ أَبَا أَحَدٍ مِّن رِّجَالِكُمْ وَلَٰكِن رَّسُولَ اللَّهِ وَخَاتَمَ النَّبِيِّينَ. حضور تشریف لے آئے، پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے آدم ذات برادری کو جو پیغام پہنچایا، اس پیغام کا مختصر تذکرہ کیا جائے تو حضور نے یہ فرمایا، اللہ کے علاوہ کائنات میں، لاکھوں کروڑوں دنیاؤں میں جو بھی ہے وہ اللہ کی تخلیق ہے، اور اللہ نے اپنی تخلیق کو بہترین بہترین تخلیق بنانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے ذہن عطا فرمایا. اللہ تعالیٰ نے انکار اور اقرار کی صلاحیت عطا فرمائی. حضور علیہ الصلوۃ والسلام آخری پیغمبر ہیں، آخری نبی ہیں. اللہ تعالیٰ نے خود فرمایا، ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین. خاتم النبیین یعنی اللہ تعالیٰ نے جو نو انسانی کو سکھانا تھا، بتانا تھا پیغمبروں کے ذریعے، اس کی ابتدا کی اور مسلسل علوم میں اضافہ ہوتا رہا اور بالآخر وہ علوم جتنے اللہ تعالیٰ نے مناسب سمجھے وہ آج انسان کو سکھا دیے، اور جتنے مناسب نہیں سمجھے وہ اپنے لیے محفوظ کر لیے. اس کو اسماء الحسنہ کہا جاتا ہے، اسماء الحسنہ. عزیز دوستو، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم بھی ایسی ذات مقدس ہے کہ 1400 سال سے مختلف طریقوں سے، مختلف آداب سے،
مختلف ذہن کے لوگوں نے حضور پاک کی تاریخ بیان فرمائی ہے, حضور پاک کے معجزات بھی بیان ہوئے ہیں, حضور پاک کا اخلاق حسنہ بھی ہمارے سامنے اور قرآن بھی اس کا گواہ ہے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے تقریب کے دنوں میں, ولادت کے سلسلے میں ہمارا فرض ہے کہ ہم اپنی کھوئی ہوئی میراث, اپنی کھوئی ہوئی نیک زندگی, اپنی کھوئی ہوئی جنت کا آرام و آسائش کو یاد کریں اور اس بات پر غور و فکر کریں کہ جنت سے ہم کیوں نکالے گئے اور جس دنیا میں آئے ہیں کیا اس دنیا میں ہمیشہ رہنا ہے ہمیں, جبکہ دنیا میں ہمیشہ نہیں رہنا ہے. پیدا ہوتا ہے آدمی, روز مرتا ہے, روز جیتا ہے. اگر ایک مرنا کیا ہے, آدمی کیا ڈیڈ باڈی غائب ہو جاتا ہے, تو کیا 10 دن کا بچہ جب 11ویں دن میں آیا تو 10 دن اس کے غائب نہیں ہو گئے؟ کیا وہ جب پیدا ہوا غائب سے نہیں آیا, اور جب وہ مرا غائب کی دنیا میں نہیں گیا؟ تو انسان کا شرف یہ ہے کہ اللہ تعالی کی مرضی کے لیے پیغمبروں کی تعلیمات کو سیکھے اور آخری پیغمبر خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایت پر, دیے ہوئے پروگرام پر, جس کو ہم شریعت مطہرہ کہتے ہیں, اس پر عمل کریں. یہ اس کا مطالبہ ہے جو جنت میں ہم سے یا ہمارے ابا سے غلطی ہو گئی ہے. اس رویے کو, اس راستے کو, نیکی کے راستے کو اگر ہم قبول کر کے اپنی زندگی گزاریں گے تو جنت کی زندگی یہ زندگی نہیں ہے صبح سے شام تک پسینے پسینے ہو جاؤ اور چند سکے لے کے آ جاؤ اور گھر میں بچوں کو کھانا کھلا دو. وہاں آزادی ہے, وہاں اللہ کی نعمتیں ہیں, وہاں اللہ کا دیدار ہے, وہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے انوار کی جھلک ہے. اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو سب کو توفیق عطا فرمائے کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو حفظ جا بنائیں. حفظ جا جب ہوں گے, جب آپ کو سیکھیں گے, پڑھیں گے, غور کریں گے, اس کے لیے ہمارے پاس قرآن قریب ہے.